السلام علیکم دوستو آج ہم آپ کو بتائیں گے اگر آپ کی گاڑی سوزوکی مہران ہے، آپ کے پاس کوئی سا بھی ماڈل، آپ گاڑی کو بند کر کے جاتے ہیں، واپس آ کر گاڑی کو سلو مارتے ہیں تو گاڑی سلو نہیں مار رہی ہوتی ہے، تو اس میں دو مسئلے ہوتے ہیں۔ بعض دفعہ ہوتا کیا ہے کہ آپ کی گاڑی سلو ٹک ٹک کر رہی ہوتی ہے اور بعض دفعہ بالکل سلو مارتی ہی نہیں ہے، گاڑی کا سوئچ آن ہو رہا ہے، سب کچھ ہو رہا ہے اور گاڑی سلو نہیں مار رہی، تو اس کے لیے آپ نے کرنا کیا ہے، کیا چیز چیک کرنی ہے، تو اس کے لیے میں آپ کو آج بتاؤں گا۔ تو جو نئے، السلام علیکم دوستو آج ہم آپ کو سوزوکی مہران کے بارے میں اسٹارٹنگ کے حوالے سے بتاتے ہیں، اگر آپ گاڑی کو کھڑی کر کے جاتے ہیں، واپس آ کر گاڑی کو سلو مارتے ہیں تو گاڑی سلو نہیں مار رہی ہوتی، یا چلتے چلتے بند ہو جاتی ہے، واپس آپ اس کو یا بند کرتے ہیں یا کچھ بھی کرتے ہیں، واپس آپ سلو مارتے ہیں تو گاڑی آپ کی سلف نہیں مار رہی ہوتی، تو اس کے پیچھے ریزن کیا ہوتا ہے، اور آپ نے اس کو اگر نہیں مار رہی تو ڈائریکٹ کیسے اسٹارٹ کرنا ہے، اور اگر مار رہی ہے تو پھر کیسے ٹک ٹک کر رہی ہے، تو آپ سلو مارتے ہیں تو سلف میں ٹک ٹک ہوتا رہتا ہے، تو اس کو کیسے اسٹارٹ آپ نے کرنا ہے۔ تو اس کے لیے سمپل سا کام کرنا ہے آپ نے، تو جو نئے لوگ ویڈیو کو دیکھنے والے ہیں وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، نیچے ریڈ کلر کا بٹن آ رہا ہے اس کو دبا کے، اور ساتھ میں بل آئیکن پہ لازمی کلک کیا کریں، ٹھیک ہے؟ تو چلیں شروع کرتے ہیں۔ آپ نے کرنا کیا ہے، سمپل ہی، جب آپ کی گاڑی اسٹارٹ نہ ہو رہی ہو، سلف یعنی کہ بالکل کوئی سلف نہیں مار رہی، سوئچ آن ہو رہی ہے، اندر میٹر میں لائٹیں جل رہی ہیں، تو آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں آ کر گاڑی میں سوزوکی مہران کوئی سا ماڈل بھی ہو، یہ والی جو تار ہے یہاں پر لگی ہوئی ہے آگے، یا اس جگہ میں جو تار لگی ہے آپ نے اس کو چیک کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے اس کو چیک کرنا ہے، یا تو یہ نکلی ہوگی، اگر یہ لگی ہوئی ہے تو ٹھیک ہے، یہ لگی ہوئی ہے آپ نے اس کو پھر نکالنا ہے، اگر گاڑی آپ کی ٹک ٹک کر رہی ہے، سلف ٹک ٹک کر رہا ہے اور گاڑی سلف مار نہیں رہی، تو اس کے لیے میں آپ کو ہلکا سا طریقہ بتا دیتا ہوں، تھوڑا سا آپ سمپل سا وہ کام کریں تو اکثر گاڑیاں سلو مار جاتی ہیں۔ تو اگر آپ نے گاڑی کو ڈائریکٹ اسٹارٹ کرنا ہو، آپ نے گاڑی کا سوئچ آن کر لینا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ کے پاس لوہے کی کچھ چیز بھی میسر ہو، کوئی بھی تار پچکاس وغیرہ، کوئی چیز بھی، آپ نے سمپل کرنا کیا ہے، یہاں پر گاڑی کا سوئچ آن رکھنا ہے، آپ نے سوئچ آف نہیں رکھنا، گاڑی نیوٹرل رکھنی ہے آپ نے بالکل سلو مارنے کے لیے، گاڑی آپ نے نیوٹرل پہ رکھ کے اور سوئچ آن رکھ کے، تو یہاں سے آپ نے سلو مارنا ہے گاڑی کو، یہ دیکھ لیں، یہ دیکھیں، یہاں اس کے ساتھ ٹچ کرنا ہے ایک تار، ایک چیز یعنی کہ پیچ کا راڈ، کوئی چیز بھی ہو لوہے کی ہو بس، تو آپ نے سمپلی یہاں پر ٹچ کرنا ہے اور یہاں پر، اب یہاں پر اس طرح سے کرنے سے گاڑی سلو مارنا شروع کر دیا، ٹھیک ہے؟ تو اگر آپ کی گاڑی سلف، یہ تار اتار کے آپ نے مارنا ہے، ٹھیک ہے؟ کوئی بھی گاڑی آپ سلو مارنے کے لیے یہ تار آپ نے اتار دینی ہے، ٹھیک ہے؟ اگر آپ تار نہیں اتاریں گے تو اور کچھ بھی پرابلم ہو سکتی ہے۔ سوزوکی مہران جتنے ماڈل بھی آئے ہیں ان میں آپ اس طرح سے گاڑی کو سٹارٹ کر سکتے ہیں، کسی وقت بھی آپ کو یہ پرابلم آ جائے کہ گاڑی سلف نہ مار رہی ہو، ٹھیک ہے؟ تو اگر سلف مار رہی ہے، یہاں پر اکثر گاڑیوں میں یہ ہوتا ہے کہ گاڑی سلف مار رہی ہوتی ہے اور ٹک ٹک کر رہی ہوتی ہے سلف، تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے کسی راڈ یا پتھر کچھ چیز بھی ہو، آپ نے ہلکا ہلکا اس کے اوپر مارنا ہے، جب سلف ٹک ٹک اور ساتھ میں سلف بھی مارنا ہے، ہلکا ہلکا ماریں گے تو اس کے جو اندر کاربن ہوتے ہیں وہ پھنس جاتے ہیں، وہ تھوڑا سا اس کو ہلکا ہلکا ٹچ کرنے سے تو وہ نکل جائیں گے اور آپ کی گاڑی سلو مار سکتی ہے، اگر آپ کو اس طرح کی پرابلم پیش آ جاتی ہے تو۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کریں۔